السلام علیکم فرینڈ، کیا حال چال ہے آپ لوگوں کے؟ امید کرتا ہوں خیریت سے ہوں گے۔ یہ جناب آیا ہوں چھت پہ، دانے کا ٹائم ہے، دانا دانا ڈالا ہے ان کو، کبوتر ٹھاپیاں ٹھوپیاں مار رہے ہیں، ماشاء اللہ کھول لے سن، ٹھاپیاں ٹھوپیاں مار رہے ہیں، کوئی دو چار نویں بھی چھڈے ہیں، بچے بچے بھی چھڈے ہیں بچ میں، رونق میلہ لگا ہے، پورے پائے نے روٹی دے، انہیں کوئی جتے بیٹھے ہیں، باقی تھلے نے دانا دانا کھا رہے ہیں، شوق کرو سب ویر کا، بریڈنگ پروسیس ہی یار بڑا ایک مندہ چلے، پتہ نہیں کی گل ہے، اپنا بچے مر گئے نے، نکل نکل کے مر گئے نے بچے، چھوٹے چھوٹے بچے چلے ہی نہیں، ٹھیک ہے نا، جڑے چلے نے وہ بھی بیماری چ آئے ہیں، ٹھیک ہے، پوٹ بند ہوئے نے، برے حال، سردی موسم چینج ہویا نا ایکو دم، جی وجہ تو مسئلہ مسائل بن رہا، بہرحال کوئی نہیں، ہوں جڑا کم سلسلہ شروع ہوئے گا نا، ایک کری موسم چینج ہو گیا سارا، تو ہوں سارا ٹھیک ہو جائے گا، بلیڈنگ پروسیس، اجے نویں جوڑے بھی لائے نے میں، جڑا نا پٹھیاں پٹھے تیار ہو رہے ہیں، تو ان شاء اللہ ٹھیک ہو جائے گا، اجے ٹائم لگے گا، دو تین مہینے لگ جان گے، اجے پٹھیاں پٹھے سر پر ہو رہے ہیں، وہ ہو رہے ہیں تیار، تو دین وہ آپس پھر جوڑے جوڑے لگ جان گے، بہترین ہو جائے گا سلسلہ۔ باقی یہ ہے کہ کچھ جوڑیاں نے آنڈے اونڈے لائے نے، بیٹھے نے آنڈیاں تے بھی جوڑے بیٹھے نے، کوئی دو چار جوڑے آنڈیاں تے بیٹھے ہیں، انہوں نے بھی بچے نکل نکل آؤ گے، تو سلسلہ چل رہا ہے، بہترین چل رہا ہے، بچہ اٹھایا اتنے نے، اتنے بیٹھے ہیں بچے، جامنی رنگ لائے نے، تین نمبر بچہ بیٹھا ہے اتنے، ٹھیک ہے، اس کے بعد چھ نمبر جوڑے کا بچہ بیٹھا ہے ایک، اس کے بعد بس دو ہی بیٹھے ہیں اتنے، باقی اندر نے باہر ہو گئے، اتنے پھر رہے ہونے نے، بیٹھا ہے ڈولی تے تین نمبر، اے اتھے انگلی میری، اے بیٹھا ہے جڑا چھ نمبر پتا، سرکل چل رہا ہے، اے ویکھو اے بیٹھا ہے جنگلی، بچہ پڑھیا تھی میں گلابی رنگا والا، تین دن رولیا بچہ، تین دن رولیا تو چوتھے دن انہوں چولا پی گیا، رولدا رہا رولدا رہا، کمزوری کی وجہ تو چولا پی گیا، ٹھیک ہے، چولہے جدو پیا نا تو پھر آیا ساڈے قابو، ٹھیک ہے، تین میں شوق کرانا، اے بچہ جی چیک کرو، تین دن مسلسل رولیا جی، اے بچہ جی، تو ہوں بڑا بہتر ہو گیا ماشاء اللہ، اگے تو آپ ہی کھانا کھانا بہتر ہو گیا، اور ٹیڈی ماتی بیٹھی ہوئی ہے، تین دن رولیا پھڑیا دی، تین دن رولدا رہا مسلسل، کسی کے جال سے پیر ہی نہیں لگا دی، چٹیاں اکھان دے، اک کا شوق کرانا میں ایک منٹ گم ہوں رہے، اے دیکھو چیک کر رہے ہو اک، اچھا بچہ، یہ ٹریٹمنٹ چل رہا ہے، ٹھیک ہو جائے گا انشاءاللہ،
ਜਦੋਂ ਠੀਕ ਹੋਏਗਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਵਿਖਾਵਾਂਗਾ। ਟ੍ਰੀਟਮੈਂਟ ਕੀ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਵਾ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਰੋਜ਼ ਦੀ ਇੱਕ ਕੈਪਸੂਲ ਮੱਛੀ ਦੇ ਤੇਲ ਦਾ ਦੇਈਦਾ ਬਸ, ਹੋਰ ਕੋਈ ਖਾਸ ਟ੍ਰੀਟਮੈਂਟ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ। ਹੈ ਕਿ ਝੋਲੇ ਵਾਲਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਠੀਕ, ਉਹਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਛੱਡ ਦਿਓ ਗੋਲ ਕਰਕੇ, ਲਾਪੜ ਦਿਓ ਅਤੇ ਛੱਡ ਦਿਓ, ਠੀਕ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। ਹੈ ਕਿ ਉਹਨੂੰ ਨਾ ਜਿਹੜਾ ਦਾਣਾ ਦੂਣਾ ਆਪੇ ਹੀ ਖਾਣ ਦਿਓ, ਆਪ ਨਾ ਖਵਾਓ ਹੱਥਾਂ ਨਾਲ, ਆਪੇ ਹੀ ਖਾਏਗਾ ਜਿੰਨਾ ਵੀ ਖਾਏ, ਇੱਕ ਦਾਣੇ ਦੋ ਦਾਣੇ ਆ ਕੇ ਫਿਰ ਉਹ ਬਿਲਕੁਲ ਯੈਸ ਹੋ ਜਾਵੇਗਾ, ਖਾਣ ਪੀਣ ਲੱਗ ਪਏਗਾ। ਅਤੇ ਹੁਣ ਇਹਨੂੰ ਹੋ ਗਿਆ ਹਫ਼ਤਾ ਡੇਢ ਹੋ ਗਿਆ, ਹੁਣ ਆਪੇ ਹੀ ਖਾਂਦਾ, ਰੱਜ ਕੇ ਖਾਂਦਾ, ਪਾਣੀ ਪੀਂਦਾ, ਬਿਹਤਰੀਨ ਹੋ ਗਿਆ, ਤੰਦਰੁਸਤ ਹੋ ਗਿਆ, ਗਰਦਨ ਇਹਦੀ ਠੀਕ ਹੋ ਜਾਏਗੀ। ਮੱਛੀ ਦੇ ਤੇਲ ਦੇ ਕੈਪਸੂਲ ਦੇ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਤਾਕਤ ਮਿਲੇਗੀ, ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ ਸਰ। ਚਲੋ ਫਿਰ ਗਾਇਦ ਮਿਲਦਾ ਕਿਸੀ ਨੈਕਸਟ ਵੀਡੀਓ 'ਚ, ਆਪਣਾ ਖਿਆਲ ਰੱਖਣਾ, ਦੁਆਵਾਂ 'ਚ ਯਾਦ ਰੱਖਣਾ, ਮੇਰੇ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰਨਾ ਮਤ ਭੁੱਲਣਾ, ਤਾਂ ਕਿ ਮੇਰੀ ਰੀਸੈਂਟ ਵੀਡੀਓਜ਼ ਦੀ ਅਪਡੇਟਸ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲਦੀ ਰਹੇ। ਓਕੇ ਗਾਇਜ਼, ਟੇਕ ਕੇਅਰ, ਅੱਲਾ ਹਾਫਿਜ਼ ਐਂਡ ਪੀਸ।